शिकवा और जवाब शिकवा। हवाला किताब बांगे दरा, हिस्सा सोम 105 और 120 नंबर। बांगे दरा का हिस्सा सोम 1908 के बाद लिखा गया। तारुफ। इन दोनों नज्मों का पस मंजर और तारुफ सुने बगैर इन्हें समझना मुश्किल होगा। सामईन, आज दोनों नज्में आपकी खिदमत में पेश की जा रही हैं। एक का नाम है शिकवा जबकि दूसरी का नाम है जवाब शिकवा। दोनों नज्में डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल की तवील नज्मों में से इंतहाई बेहतरीन और बुलंद पाया नज्में हैं। इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने नज्म शिकवा में बज़ाहिर अल्लाह ताला से कलाम किया है, जिसमें मुसलमानों की मुश्किलात का जिक्र करते हुए गिला किया है। लेकिन दरअसल इकबाल उन मुसलमानों से मुखातिब हैं जो ये समझते हैं कि माजी की तरह आज भी हम दुनिया पर छाए हुए हैं या मुस्तकबिल में भी छाए रहेंगे। ये देखते हुए भी कि पूरी दुनिया में मुसलमान रुसवाई का शिकार हैं, एक बहुत बड़ी खुशफहमी में मुब्तला हैं। डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने नज्म शिकवा 1911 में अंजुमन हिमायत इस्लाम के जलसे में पढ़ी, जिसे बेइंतहा पजीराई मिली। इस नज्म के लिखे जाने के बाद मुख्तलिफ शुअरा की जानिब से हजारों नज्में लिखी गई। अंजुमन हिमायत इस्लाम के इस जलसे के बाद इस नज्म की वसी पैमाने पर अशात हुई और हर जानिब इसी नज्म के चर्चे थे। लेकिन अवामुन नास में एक बहुत बड़ा हल्का आपकी ये नज्म सुनने के बाद बदजन हो गया। उनका ये मानना था कि नज्म शिकवा लिखने का अंदाज गुस्ताखाना है। इस नज्म की मुखालफत का अंदाजा आप इस बात से लगा लीजिए कि 1912 में यानी शिकवा लिखे जाने के एक साल बाद डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने एक और नज्म लिखी जिसका नाम शमा और शायर था। इस नज्म को सुनाने से पहले आपने नज्म शिकवा के बारे में कहा कि जो नज्म पिछले साल लिखी थी वो शिकवा था और इसमें खुदा से शिकायत थी। बाज लोगों ने उसे बुरा ख्याल किया और ये समझा कि ये बहुत बड़ी जसारत है। मैंने भी यही ख्याल किया, लेकिन वो नज्म इस कदर मकबूल हुई कि आज तक कई हजार खुतूत उसकी तारीफ में मेरे पास आ चुके हैं। इससे जाहिर होता है कि वही बात जो लोगों के दिलों में थी वो नज्म की सूरत सामने आ गई। इसलिए मैं सोचता हूँ कि मेरा शिकवा खुदा को पसंद आया है। डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल की शायरी पर उस वक्त के मशहूर अखबार जमींदार में फतवा शाया हुआ। ये फतवा मस्जिद वजीर खां के खतीब मौलवी दीदार से लिया गया। वाकया ये था कि एक शख्स ने खतीब साहिब को खत लिखा कि अगर कोई शख्स ऐसे अशार कहे तो क्या वो काफिर है। साथ ही डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल की शिकवा के चंद अशार लिख दिए और ये भी न लिखा कि ये अशार डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल के हैं। खत के जवाब में मौलवी साहब ने लिखा कि जी हाँ, ऐसे अशार कहने वाला काफिर है। इस सारी सूरत हाल को देखते हुए डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने नज्म जवाब शिकवा लिखने का फैसला किया, जो 1913 के एक जलसाए आम में पढ़ी गई। इस नज्म के लिखे जाने की एक वजह यह भी थी कि डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल के बेशुमार चाहने वाले ऐसे भी थे जो आप पर कुफ्र के फतवे बर्दाश्त करने के रवादार न थे। इकबाल ने दूर अंदेशी से काम लिया और अपने चाहने वालों का इंतजार खत्म करते हुए और हालात को बिगाड़ से बचाने के लिए भी नज्म जवाब शिकवा लिख डाली। नज्म जवाब शिकवा लाहौर के मूची दरवाजा के बाहर एक जलसाए आम में मगरिब की नमाज के बाद पढ़ी गई। ये नज्म इस अंदाज में पढ़ी गई कि हर हर शेर पर दाद का समंदर उमड़ आता था। इस नज्म को लिखने के बाद डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल का मकाम सिर्फ बर्रे सगीर में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में बुलंद हो चुका था। जवाब शिकवा में हर उस शिकवे का जवाब मौजूद था जो पहली नज्म शिकवा में अल्लाह से किए गए थे। इस नज्म में डॉक्टर इकबाल ने मुसलमानों में मौजूद खामियों और जवाल के असबाब इस कदर दिलकशी से बयान किए कि हर शख्स अपने जवाब पा चुका था। इस नज्म के बाद अक्सर उलमा ने अपनी गुज़श्ता राय से रुजू भी कर लिया था। जवाब शिकवा के पब्लिश होने पर यह साबित हो चुका था कि इकबाल सिर्फ एक शायर ही नहीं बल्कि एक दरवेश और कलंदर हैं जिनका वास्ता अल्लाह और उसके बंदों के साथ बराह रास्त जुड़ा हुआ है। इन दोनों नज़्मों की तशरीह करना मजहबी नुक्ता नजर से
इंतहाई नाजुक और बारीकी का काम है। खैर, मुझे जाती तौर पर इकबाल की शायरी से अल्लाह पर यकीन की ताकत और दुनिया में रहने की ऐसी जुर्रत मिल चुकी है कि इस दौर के ला इल्म और अनपढ़ मुल्लाओं की फौज भी मुझ पर फतवे लगा दे तो भी मैं उन्हें बर्दाश्त करने की हिम्मत रखता हूँ। लिहाजा कोशिश यही रही है कि तशरीह इस अंदाज में करूँ कि हमारी आज की नई नस्ल इकबाल को समझने के काबिल बन सके। इसके साथ साथ ये भी बताता चलूं कि मैं इकबाल के कलाम की तशरीह माजी या हाल में मौजूद शारहीन के मुकाबले में नहीं कर रहा। मैं एक तालिब इल्म हूँ और मेरा मकसद इकबाल की शायरी को इंतहाई आसान अंदाज में उन लोगों तक पहुँचाना है जिनके लिए मुश्किल उर्दू समझना इंतहाई दुश्वार है। मुअज़्ज़ज़ शारहीन को अगर कहीं गलती महसूस हो तो मैं उसका पेशगी माजरत खा हूँ। नज़्म शिकवा के शुरू में इकबाल ने अपने माजी की कामयाबियों का जिक्र किया है और फिर मुसलमानों की मौजूदा पस्ती और ज़वाल को मौजू बनाया है और आखिरी हिस्से में अल्लाह से दुआ कर रहे हैं कि मुसलमानों को दोबारा वही कामयाबी अता कर जिसके वो हकदार हैं। इसी तरह जवाब शिकवा के शुरू में इकबाल के शिकवा करने के अंदाज की तारीफ है और साथ ही मुसलमानों का अपने खुदा से मोहब्बत का इजहार है। उसके बाद वो बातें जो इकबाल ने नज्म शिकवा में की थी उनका जवाब देते हुए मुसलमानों को एहसास दिलाया है कि उनकी खामियां और कोताहियां क्या हैं जिनकी बदौलत आज वो दुनिया में रुस्वा हैं। और आखिरी हिस्से में इन्हीं मुसलमानों को मौजूदा हालात में हिम्मत और जुर्रत से मुकाबला करने का कहा है। इन दोनों नज़्मों को लिखने का अंदाज ये है कि अगर एक बंद में 3 अशार हैं तो 2 अशार में बात की दलील देकर उसी बंद के तीसरे शेर में उस बात को खत्म किया गया है। नज्म शिकवा के 31 बंद हैं, यानी अगर एक बंद में 3 अशार हों तो नज्म शिकवा के कुल 93 अशार हैं। इसी तरह नज्म जवाब शिकवा के 36 बंद हैं, यानी एक बंद में 3 अशार हों तो कुल अशार 108 हैं। यहाँ इंतहाई काबिल गौर बात यह है कि आज से पहले पूरी दुनिया में किसी भी फोरम पर ये दोनों नज़में इस अंदाज में इकट्ठी पेश नहीं की गईं। आपको ये बताता चलूं कि नज्म शिकवा और जवाब शिकवा के अशार की तरतीब एक जैसी नहीं है। मिसाल के तौर पर अगर नज्म शिकवा के बंद नंबर 14 में कोई शिकवा किया गया है तो उस शिकवे का जवाब जरूरी नहीं कि नज्म जवाब शिकवा के बंद नंबर 14 में ही हो। ऐन मुमकिन है कि उसका जवाब किसी और बंद में मिले। वैसे भी शिकवा के 31 बंद हैं जबकि जवाब शिकवा के 36। इसलिए दोनों नज़में एक दूसरे से अलग तरतीब रखती हैं। नज्म शिकवा के बेशतर बंद ऐसे हैं जिनका बराह रास्त जवाब नज्म जवाब शिकवा में मौजूद है, लेकिन साथ ही नज्म शिकवा में ऐसे बंद भी मौजूद हैं जिनका बराह रास्त जवाब नज्म जवाब शिकवा में नहीं मिलता। इसलिए कोशिश की है कि नज्म शिकवा के वो बंद जिनका बराह रास्त जवाब नज्म जवाब शिकवा में मौजूद नहीं है उन्हें भी मौजू के हिसाब से तरतीब देकर जोड़ा जाए ताकि समझने में आसानी हो। सामईन, मैं अपनी जिंदगी में दूसरी जमात से इकबाल को पढ़ रहा हूँ। उस वक्त मैं बच्चा था, इसलिए समझ आना तो दूर ठीक उर्दू पढ़ने से भी कासिर था, लेकिन 10वीं क्लास तक मैं इकबाल को काफी हद तक समझ चुका था। इकबाल ने मुझे सिखाया है कि इंसान की वक़्त क्या है और वो कैसी जुर्रत रखता है। लिहाजा उसी जुर्रत की बदौलत मैंने एक इजाफी काम किया है और वो ये कि नज्म शिकवा के तमाम बंद और अशार की तरतीब तकरीबन वही रहेगी जो है, थोड़ा बहुत फर्क पड़ेगा। लेकिन जब हम नज्म शिकवा का कोई बंद पढ़ेंगे और उसके फौरन बाद जवाब शिकवा की तरफ आएंगे तो जवाब शिकवा का वो बंद पढ़ेंगे जिसमें शिकवा के मुतल्लिक बंद का जवाब दिया गया हो। इस तरह नज्म जवाब शिकवा की सारी तरतीब बदल जाएगी। यानी शिकवा के बंद नंबर 8 का जवाब अगर जवाब शिकवा के बंद नंबर 25 में है तो उसी हिसाब से पढ़ेंगे, लेकिन बंद का असल नंबर स्क्रीन के ऊपर मौजूद रहेगा जिससे आपको पता चल सकेगा कि शिकवा के फुलां बंद का जवाब जवाब शिकवा के इस बंद में है। एक सफा इस वक्त आपको नजर आ रहा है जिसमें शिकवा और जवाब शिकवा के नीचे नंबर्स दिए गए हैं। ये नंबर दरअसल बंद की तादाद, जैसे शिकवा के बंद नंबर 1 का ताल्लुक जवाब
جواب شکوہ کے بند نمبر 1 اور 2 سے دکھایا گیا ہے۔ اسی طرح آگے بھی آپ غور کریں تو اندازہ ہوگا کہ کس انداز میں دونوں نظموں کو جوڑا گیا ہے۔ جواب شکوہ کی ترتیب بدلنے کا مقصد بھی یہی ہے کہ تمام ممالک میں بیٹھے لوگ اسے اچھی طرح سمجھ لیں۔ یہ بھی ممکن ہے کہ جواب شکوہ کی ترتیب بدلنے پر معزز شارحین اور مفکر حضرات مجھ سے اختلاف کریں، لیکن میرا مقصد نئی نسل کو سمجھانا ہے، لہٰذا میں یہ اختلاف بھی برداشت کر لوں گا، کیونکہ اقبال کی شاعری پر کسی ایک فرد کو ٹھیکیداری کا حق حاصل نہیں ہے۔ اسی طرح یہ بھی ضروری نہیں کہ اگر کسی شخص نے شعر کی تشریح مجھ سے مختلف انداز میں کی ہے تو وہ ٹھیک ہے اور میں غلط، یا میں ٹھیک ہوں اور وہ غلط۔ اس کا اصولی فیصلہ تو شاعر خود ہی کر سکتا ہے۔ باقی سامعین کے لیے جس میں آسانی پیدا ہو جائے میں اس کام کو ترجیح دوں گا۔ اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہے اور اسی کی بدولت میں اقبال کی شاعری ایک ترتیب کے ساتھ مسلسل آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں اور کرتا رہوں گا۔ میں نے تشریح پر ایمانداری کے ساتھ انتہائی محنت کی ہے اور بعض اوقات ایک شعر کو سمجھنے کے لیے 2 سے 3 راتیں بھی جاگنا پڑا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ کوشش بھی کی ہے کہ وہی جرت اور بے باکی جو اقبال نے ان دونوں نظموں میں ظاہر کی ہے، تشریح میں بھی اسی جرت کو برقرار رکھ سکوں، کیونکہ اگر اشعار اور تشریح کے انداز میں فرق آتا تو آپ سب کے لیے ان دونوں نظموں کو سمجھنا مشکل ہوتا اور سننے کا مزہ بھی نہ آتا۔ یہ نظمیں طویل ہیں، اس لیے ان کو حصوں میں تقسیم کر کے اپلوڈ کیا جا رہا ہے تاکہ آپ آسانی سے سمجھ سکیں اور آپ کو اندازہ ہو سکے کہ حضرت علامہ محمد اقبال کو حکیم الامت کیوں کہا جاتا ہے۔ جب تمام حصے اپلوڈ کر دیے جائیں گے تو ایک مکمل ویڈیو بھی آپ کی خدمت میں پیش کر دی جائے گی۔ شکوہ اور جواب شکوہ سننے کا طریقہ۔ سکرین کے 2 حصے ہوں گے، ایک طرف نظم شکوہ کے بند نظر آئیں گے اور دوسری طرف جواب شکوہ کے۔ پہلے شکوہ اور جواب شکوہ کے بند کے اکٹھے مشکل الفاظ کے معنی بتائے جائیں گے جو پڑھے جانے والے ہیں۔ پھر اس کے بعد سکرین کی دائیں جانب صرف شکوہ کے اشعار پڑھے جائیں گے اور ساتھ ہی تشریح۔ اس کے بعد سکرین کی بائیں جانب جواب شکوہ کے اشعار پڑھے جائیں گے اور ساتھ ہی تشریح۔ یہی ترتیب دونوں نظموں کے ہر بند پر لاگو ہوگی۔ تو آئیے بڑھتے ہیں شکوہ اور جواب شکوہ کی جانب۔ شکوہ اور جواب شکوہ۔ شکوہ کے بند نمبر 1 کے مشکل الفاظ کے معنی۔ زیاں کار، اپنا نقصان کرنے والا۔ سود فراموش، اپنے فائدے سے بے خبر۔ فکر فردا، مستقبل کی فکر۔ محو، کھویا ہوا ہونا۔ غم دوش، گزرے ہوئے وقت کا غم۔ نالے، رونا، صدائیں دینا۔ ہماتن گوش، پوری توجہ سے سننا۔ ہم نوا، لفظی معنی ہے ساتھ گانے والے، لیکن یہاں اس کا مطلب دوست ہیں۔ جرت آموز، بہادری سکھانے والا۔ تاب سخن، شاعری یا بات کرنے کی قابلیت۔ خاکم بدہن، اس کے لفظی معنی ہے میرے منہ میں خاک، لیکن یہاں اقبال رحمت اللہ علیہ اپنی گستاخی کا اقرار کر رہے ہیں۔ جواب شکوہ کے بند نمبر 1 اور 2 کے مشکل الفاظ کے معنی۔ طاقت پرواز، اڑنے کی صلاحیت۔ قدسی الاصل، اپنی اصلیت کے اعتبار سے پاکیزگی کا پیکر ہونا۔ رفعت، بلندی۔ خاک، یہاں اس کا مطلب زمین ہے۔ گردون، آسمان۔ فتنہ گر، ہنگامہ کھڑا کرنے والا۔ سرکش و چالاک، باغی اور ہوشیار۔ نالائے بے باک، بے خوف صدا۔ پیر گردون، بزرگ آسمان۔ سر عرش بری، عرش کی بلندی پر۔ اہل زمین، زمین پر رہنے والا۔ کہکشاں، ستاروں کی دنیا۔ پوشیدہ، چھپا ہوا۔ شکوہ، گلہ۔ رضوان، جنت کے انتظامات سنبھالنے والا فرشتہ۔ کیوں زیاں کار بنوں سود فراموش رہوں، فکر فردا نہ کروں محو غم دوش رہوں۔ نالے بلبل کے سنوں اور ہماتن گوش رہوں۔ ہم نوا، میں بھی کوئی گل ہوں کہ خاموش رہوں۔
जुर्रत आमोज मेरी ताबे सुखन है मुझको, शिकवा अल्लाह से खाकम बदहन है मुझको। तशरीह, शिकवा के पहले बंद में हजरत अल्लामा मोहम्मद इकबाल फरमाते हैं कि आखिर क्यों मैं नुकसान पे नुकसान उठाऊं और अपने हर फायदे से बेखबर रहूं। यह एक बात काबिल गौर है कि इंसान अल्लाह से गिला उस वक्त करता है जब उसका नुकसान होता है या ठोकर लगती है। और यहाँ इकबाल जिस ठोकर का जिक्र कर रहे हैं वो ये है कि माजी में मुसलमान इंतहाई उरूज पर रह चुके हैं, जबकि आज की हालत यकसर मुख्तलिफ है। लिहाजा एक मुसलमान होने के नाते इकबाल फरमा रहे हैं कि नुकसान सिर्फ हम मुसलमानों के लिए ही रह गया है। और पहले शेर के अगले मिसरे में फरमाते हैं कि अपने गुजरे हुए वक्त की मुश्किलात को सोचकर तड़पने से बेहतर ये नहीं कि मैं आने वाले वक्त के बारे में सोचूं। क्या मुस्तकबिल की बेहतरी के लिए सोचना मेरा हक नहीं? ऐसा लगता है जैसे इकबाल अपने दोस्तों के बीच मौजूद हैं जो इकबाल को जबान बंद रखने की तलकीन कर रहे हैं कि आज हम जिस हाल में भी हैं इसका खुदा से कोई गिला नहीं करना चाहिए। जिस पर इकबाल सवाल कर रहे हैं कि मैं अपने मुस्तकबिल की बेहतरी के लिए भी नहीं सोच सकता। और फिर दूसरे शेर में यानी नाले बुलबुल के सुनूं और हमतन गोश रहूं, हम नवा मैं भी कोई गुल हूं के खामोश रहूं। दूसरे शेर में फरमाते हैं कि हमारा वतन हमारी कौम एक बाग की मानित समझी जाए तो हम सब इसमें रहने वाले बुलबुल हैं जो इंतहाई कर्ब से भरपूर जिंदगी गुजार रहे हैं। और मेरे इर्द गिर्द इन बुलबुलों के मुंह से निकलने वाली सदाएं मेरी तकलीफ में इजाफा कर रही हैं। और तुम सब ये कहते हो कि मैं अपने सारे वजूद को एक कान की सूरत सिर्फ सुनने वाला बना दूं, यानी अपनी जबान से बोलने का हक छीन लूं। जैसे कि बाग में मौजूद फूल जिसकी हर पत्ती जबान जैसी नजर आती है लेकिन उसे बोलने का इख्तियार नहीं, क्या मैं वो फूल हूं जो खुद को बेजबान समझूं? नहीं, ऐसा हरगिज नहीं होगा। मैं कोई फूल नहीं जो बेजबान है, मैं इंसान हूं, अशरफुल मखलूकात हूं, इसलिए मैं बोलूंगा। या अल्लाह, यही समझबूझ और बोलने की सलाहियत है जिसने मुझे तेरे सामने बोलने की जुर्रत दी है। बेशक ये बोलने की ताकत तेरी दी हुई है ताकि मैं तुझसे मुखातिब हो सकूं। बेशक मेरे मुंह में खाक, लेकिन आज मैं इंसान तुझसे शिकवे करने वाला हूं, क्योंकि एक तू ही है जो शिकवे सुनकर मुझे माफ करने वाला है। दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकते परवाज मगर रखती है। कुद्सियुल अस्ल है, रिफत पे नजर रखती है, खाक से उठती है, गर्दूं पे गुजर रखती है। इश्क था फितना गरो सरकशो चालाक मेरा, आसमां चीर गया नालाए बेबाक मेरा। पीरे गर्दू ने कहा सुन के कहीं है कोई, बोले सैयारे सरे अर्शे बरी है कोई। चांद कहता था नहीं अहले जमी है कोई, कहकशां कहती थी पोशीदा यही है कोई। कुछ जो समझा मेरे शिकवे को तो रिजवां समझा, मुझे जन्नत से निकाला हुआ इंसान समझा। तशरीह, शिकवा के पहले बंद के मुकाबिल जवाब शिकवा के दो बंद यानी पहला और दूसरा मुनासिब लगे। पहले बंद में फरमाते हैं कि अगर इंसान ये चाहता है कि उसकी बात सुनी जाए तो फिर जरूरी है कि उसकी बात में तासीर हो। यहाँ इकबाल इंसान की तरफ से की जाने वाली दुआ की अहमियत पर बात करते हुए फरमा रहे हैं कि शिकवा अगर दुआ की सूरत में हो तो उस दुआ में आपके तमाम तर जज्बात और दिल की गहराई शामिल हो तो उसमें तासीर का होना लाजिम हो जाता है। जिस बात की दिल गवाही दे रहा हो वो इस कदर ताकतवर होती है कि जैसे किसी परिंदे के पर ना भी हो और वो फिर भी उड़ने लगे। परिंदा तो उसी सूरत उड़ता है जब उसके पर होते हैं, लेकिन दुआ उस परिंदे से कहीं ज्यादा ताकतवर होती है। फिर फरमाते हैं कि दुआ की असलियत फरिश्तों की तरह पाक होती है। वो इस लिहाज से कि फरिश्ते आसमानों पर रहते हैं जबकि इंसान की नजर जमीन पर होने के बावजूद आसमान की बुलंदियों में रहती है। वो जमीन पर मौजूद होने के बावजूद आसमानों की सैर करने की ताकत रखता है। और फिर फरमाते हैं
کہ میرے عشق کی انتہا یہ ہے کہ اس میں ہلچل پیدا کرنے کی، بے باکی کی، ہوشیاری کی اس قدر طاقت موجود ہے کہ اسی عشق کی بدولت میری زبان سے نکلا ہوا شکوہ آسمان کے پردے پھاڑ کر عرش کی بلندیوں کو جا پہنچا ہے، جہاں میرے شکوے کی آواز نے ہر طرف ایک ہلچل پیدا کر دی ہے۔ زمین سے لے کر عرش تک ایک ایسا شور برپا ہو چکا ہے کہ ہر چیز میری آواز کی دہشت کی زد میں ہے۔ اور دوسرے بند کی طرف بڑھیے۔ پیر گردوں نے کہا، سن کے کہیں ہے کوئی؟ بولے، سیارے سرے عرش بری ہے کوئی؟ چاند کہتا تھا، نہیں اہل زمیں ہے کوئی؟ کہکشاں کہتی تھی، پوشیدہ یہی ہے کوئی؟ کچھ جو سمجھا میرے شکوے کو تو رضواں سمجھا، مجھے جنت سے نکالا ہوا انسان سمجھا۔ دوسرے بند کے پہلے شعر میں گویا ہوتے ہیں کہ جب میرا شکوہ آسمانوں کو چیرتا ہوا عرش پہ پہنچا تو سب سے پہلے آسمان خود بولا کہ مجھے لگتا ہے یہاں کوئی آیا ہے، کیونکہ کوئی ہے جس نے مجھے چیر کر رکھ دیا ہے۔ کسی کی آواز نے میرے وجود میں شگاف ڈال دیا ہے۔ آسمان کا بولنا تھا کہ کئی سیارے بھی بولنے لگے، اے آسمان، ہمیں تو لگتا ہے کہ کوئی تجھے چاک کرتا ہوا عرش بری تک پہنچ گیا ہے، کیونکہ ہمیں ہر چیز کانپتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ جس کے بعد چاند کہنے لگا کہ نہیں، ایسا نہیں ہو سکتا کہ کسی کی آواز عرش تک پہنچ جائے، البتہ زمین میرے نزدیک ہے اور میری نظر زمین پر رہتی ہے، لہٰذا میرے خیال میں یہ کوئی ہے جو زمین پر رہنے والا ہے۔ اور پھر کہکشائیں یعنی ستاروں کے جھرمٹ کی لمبی لکیر جو سورج کے قریب ہے وہ بول اٹھی کہ ہمیں لگتا ہے کہ کوئی آیا نہیں بلکہ پہلے سے یہی کہیں چھپا ہوا تھا جو اب سامنے آنے والا ہے۔ اور پھر سب کے اظہار کے بعد جنت کا داروغہ یعنی جنت کے انتظامات سنبھالنے والے فرشتے نے پہچان لیا جس کا نام رضوان ہے، اور کہا کہ میں اسے جانتا ہوں، یہ وہی ہے جو مدتوں پہلے خدا کے حکم پر عمل کرنا بھول گیا تھا۔ یہاں سورہ طٰہٰ کی آیت نمبر 115 کا ترجمہ ملاحظہ فرمائیے، جو کچھ یوں ہے، اور ہم نے پہلے آدم سے عہد لیا تھا مگر وہ اسے بھول گئے اور ہم نے ان میں صبر و ثبات نہ دیکھا۔ اور پھر جنت کے منتظم نے بتایا کہ تب ہی اسی غلطی کی بنیاد پر اسے جنت سے نکال کر زمین پر بھیجا گیا تھا، یہ کوئی اور نہیں، یہ انسان ہے۔ شکوہ کے بند نمبر 2 کے مشکل الفاظ کے معنی ہے بجا، یہ بات ٹھیک ہے کہ قصہ درد، دکھوں بھری داستان، ساز خاموش، ایسا راگ جسے صرف محسوس کیا جا سکے اور سنا نہ جا سکے، فریاد، دہائی دینا، معمور، بھرا ہوا لبریز، شیوائے تسلیم، اطاعت کی عادت، ارباب وفا، وفادار لوگ، خوگر حمد، خدا کی تعریف کرنے کے عادی۔ جواب شکوہ کے بند نمبر 3، 4 اور 5 کے مشکل الفاظ کے معنی عرش والوں یعنی 7ویں آسمان والوں، تاسرے عرش، عرش کی بلندیوں تک، تگ و تاز، جد و جہد، خاک کی چٹکی، مٹی سے بنا ہوا انسان، سکان زمین، زمین پر رہنے والے، پرواز، اڑنا، شوخ و گستاخ، بے باک یا فتنہ انگیز، پستی کے مکین، کمتری میں رہنے والے یعنی زمین پر رہنے والے، برہم، ناراض، مسجود ملائک جس کو فرشتوں نے سجدہ کیا، عالم کیف، اشیاء کی کیفیت کا علم یا فلسفہ سے آگاہی رکھنے والا، یعنی مزید سمجھتے ہیں عالم سے مراد علم رکھنے والا اور کیفیت سے مراد کسی بھی جاندار یا بے جان کی موجودہ حالت ہے جسے سمجھا جا سکے لیکن گنا یا تولا نہ جا سکے۔ دانائے رموز کم، یہاں دانا سے مراد عقل مند یا جاننے والا ہے، جبکہ رموز کم سے مراد کمیت کا علم ہے، اور کمیت سے مراد ایسا علم جسے گنا، تولا یا ماپا جانا ممکن ہو۔ عجز، عاجزی و انکساری، اسرار، راز کی باتیں، نامحرم، ناواقف، ناز، فخر، طاقت گفتار، بات کرنے کی صلاحیت، سلیقہ، تہذیب، طریقہ، نادان، نہ جاننے والا، غم انگیز، غموں سے چور، افسانہ، کہانی، اشک بے تاب،
بے چینی سے بھرپور آنسو، لبریز، بھرا ہوا پیمانہ، خشک یا تر اشیاء ناپنے کا آلہ، لیکن یہاں اس سے مراد آنکھ ہے۔ آسماں گیر، آسمان پر چھایا ہوا، نعرہ مستانہ، درویش فقیر کی صدا، شوخ زباں، بے خوف ہو کر بات کرنا، حسن ادا، خوبصورت انداز، ہم سخن، ہم کلام ہونا، بات کرنا، ہے بجا شیوہ تسلیم میں مشہور ہیں ہم، قصہ درد سناتے ہیں کہ مجبور ہیں ہم، ساز خاموش ہیں فریاد سے معمور ہیں ہم، نالا آتا ہے اگر لب پہ تو معذور ہیں ہم، اے خدا شکوہ ارباب وفا بھی سن لے، خوگرے ہم سے تھوڑا سا گلا بھی سن لے۔ تشریح: جیسا کہ جوابی شکوہ کے دوسرے بند میں جنت کے داروغے نے یعنی جنت کے منتظم نے کہا کہ یہ وہی انسان ہے جسے اس کی غلطی کی وجہ سے جنت سے نکال کر زمین پر بھیج دیا گیا تھا، تو اب شکوہ کے دوسرے بند میں اقبال کیا فرما رہے ہیں اس سے پہلے سورۃ الحج کی آیت نمبر 78 کا ترجمہ ملاحظہ فرمائیے، جو کچھ یوں ہے: اور خدا کی راہ میں جہاد کرو جیسا جہاد کرنے کا حق ہے، اس نے تم کو برگزیدہ کیا ہے اور تم پر دین کی کسی بات میں تنگی نہیں کی، اور تمہارے لیے تمہارے باپ ابراہیم کا دین پسند کیا، اسی نے پہلے یعنی پہلی کتابوں میں تمہارا نام مسلمان رکھا تھا۔ پہلے اس آیت کو سمجھیے۔ اب چونکہ ہم مسلمان حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اولاد ہیں اور اس آیت میں واضح ہے کہ حضرت ابراہیم نے ہمارا نام مسلمین یعنی تسلیم کرنے والا رکھا تھا، یعنی حضرت ابراہیم کو نمرود نے آگ میں ڈالا تو انہوں نے انتہائی صبر سے کام لیا اور اسے اللہ کی رضا سمجھا، یعنی جو ہو رہا تھا اسے تسلیم کیا۔ اسی طرح باقی انبیاء کو دیکھیے، جیسے حضرت یوسف علیہ السلام کو ان کے بھائیوں نے کنویں میں پھینکا اور تب حضرت یوسف نے اسے خدا کی مرضی سمجھا، جیسے حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر انہی کی امت یعنی بنی اسرائیل نے ان پر ظلم ڈھائے لیکن انہوں نے برداشت کیے، اور جیسے حضرت یعقوب نے اپنے بیٹے کی جدائی کے غم کو اللہ کی رضا سمجھ کر برداشت کیا، اور سورہ یوسف کی آیت نمبر 86 میں ذکر ہے، انہوں نے کہا میں اپنے غم کا اظہار خدا سے کرتا ہوں۔ یہ آیت حضرت یعقوب کے خدا سے اپنے غم کا شکوہ کرنے کا ثبوت دیتی ہے اور بتاتی ہے کہ حضرت یعقوب نے اسے اللہ کی رضا سمجھا اور تسلیم کیا، اور سب سے بڑھ کر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے طائف کی وادی میں اہل کفار سے پتھر کھائے لیکن اسے بھی اللہ کی مرضی سمجھا اور ان کے لیے ہدایت کی دعا کی۔ اب شکوہ کے بند نمبر 2 کے اشعار دیکھیے جو ان آیات سے متاثر ہو کر لکھے گئے ہیں کہ ہے بجا شیوہ تسلیم میں مشہور ہیں ہم، قصہ درد سناتے ہیں کہ مجبور ہیں ہم، ساز خاموش ہیں فریاد سے معمور ہیں ہم، نالا آتا ہے اگر لب پہ تو معذور ہیں ہم، اے خدا شکوہ ارباب وفا بھی سن لے، خوگرے ہم سے تھوڑا سا گلا بھی سن لے۔ شکوہ کے بند نمبر 2 کی تشریح دیکھیں، جس میں اقبال اپنے ماضی کی بنیاد پر فرما رہے ہیں کہ بے شک ہم مسلمان اللہ کی رضا اور اس کے حبیب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بتائے ہوئے احکامات کے مطابق زندگی گزارنے میں بڑی شہرت رکھتے ہیں، لیکن اب ہماری حالت یہ ہو گئی ہے کہ ہم مجبور ہیں کہ اپنی دکھوں بھری داستان اللہ کو سنائیں۔ آج تک ہم اس ساز کی طرح ہیں جس کی کوئی آواز نہیں ہوتی، بس محسوس کیا جا سکتا ہے، لیکن ہمارے وجود فریاد اور دہائیوں کے انبار سے بھرے پڑے ہیں۔ شکوے اور صدائیں ہماری زبان پر آتے آتے رہ جاتی ہیں، ہم بہت کچھ کہنا چاہتے ہیں لیکن بولنے کی جرت نہیں کرتے۔ اے اللہ، آج یہ جنت سے نکالا ہوا انسان تیرے سامنے آ چکا ہے، آج وہ انسان جس نے ہمیشہ تجھ سے وفا کی ہے، وہ انسان جس نے ہر دم تیرا نام لیا ہے اور تیرا ہی ذکر کیا ہے، آج اس انسان کی دکھوں بھری داستان سن لے۔ آج یہ تیرے سامنے شکوے کرنے آیا ہے۔ تو نے تو کہا تھا کہ تو 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے، لیکن آج تجھے دیکھنا ہوگا کہ جس سے تو نے 70 ماؤں جتنی محبت کا اظہار کیا اس کی کیا حالت ہے۔ تھی فرشتوں کو بھی حیرت کہ یہ آواز ہے کیا، عرش والوں پہ بھی کھلتا نہیں یہ راز ہے کیا، تا سرے عرش بھی انسان کی تگ و تاز ہے کیا،
آ گئی خاک کی چٹکی کو بھی پرواز ہے کیا؟ غافل آداب سے سکان زمین کیسے ہیں، شوخ و گستاخ یہ پستی کے مکی کیسے ہیں؟ اس قدر شوخ کہ اللہ سے بھی برہم ہے، تھا جو مسجود ملائک یہ وہی آدم ہے، عالم کیف ہے دانائے رموز کم ہے، ہاں مگر عجز کے اسرار سے نامحرم ہے، ناز ہے طاقت گفتار پہ انسانوں کو، بات کرنے کا سلیقہ نہیں نادانوں کو، آئی آواز غم انگیز ہے افسانہ تیرا، اشک بیتاب سے لبریز ہے پیمانہ تیرا، آسماں گیر ہوا نعرہ مستانہ تیرا، کس قدر شوخ زباں ہے دل دیوانہ تیرا، شکر شکوے کو کیا حسن ادا سے تو نے، ہم سخن کر دیا بندوں کو خدا سے تو نے۔ تشریح جواب شکوہ کے دوسرے بند میں اقبال فرماتے ہیں کہ جب میری التجا آسمان پر پہنچی تو التجا پر غور کیا کرنا تھا، فرشتے بھی حیران تھے کہ یہ کیسی آواز ہے، عرش بری کے باسی اس سوچ میں گم تھے کہ یہ راز کیا ہے، یہ کون ہے جو آسمانوں کے پردے ہٹا کر یہاں آن پہنچا ہے، کیونکہ وہ یہ سوچنا ہی نہیں چاہتے تھے کہ انسان اس قدر جرت مند اور طاقتور ہے کہ ایک دن وہ اپنی طاقت اور جرت سے عرش کے سرے تک پہنچ جائے گا۔ فرشتے اس سوچ میں گم تھے کہ اس مٹی کے بنے ہوئے انسان میں اڑنے کی طاقت کیسے آ گئی، ظاہر ہے اگر زمین سے یہاں تک پہنچا ہے تو اڑ کے ہی پہنچا ہے، جو بھی ہے یہ عرش کے آداب سے بالکل بے خبر نظر آتا ہے، اسے تمیز نہیں کہ یہاں کیسے حاضری دی جاتی ہے، اس زمین پر رہنے والے کا بے خوف اور بے باک انداز عرش کے آداب کے سراسر خلاف جاتا نظر آ رہا ہے۔ اور پھر چوتھے بند میں دیکھیے، اس قدر شوخ کے اللہ سے بھی برہم ہے، تھا جو مسجود ملائک یہ وہی آدم ہے، عالم کیف ہے دانائے رموز کم ہے، ہاں مگر عجز کے اسرار سے نامحرم ہے، ناز ہے طاقت گفتار پہ انسانوں کو، بات کرنے کا سلیقہ نہیں نادانوں کو۔ چوتھے بند میں بھی فرشتے انسان کے اس قدر تیز لہجے میں اللہ کے سامنے بات کرنے پر کہہ رہے ہیں کہ اس انسان میں اتنی بے باکی آ گئی کہ آج اپنے پیدا کرنے والے کے سامنے کھڑا ہو کر اپنی ناراضی کا اظہار کر رہا ہے، یقین نہیں آتا کہ یہ وہی انسان ہے جس کے لیے اللہ نے فرشتوں کو کہا تھا کہ اسے سجدہ کرو، اور آج یہ دن بھی آنا تھا کہ اس انسان نے اللہ سے شکوہ کرنا تھا۔ پھر ایک اور فرشتہ بولا کہ یوں محسوس ہوتا ہے جیسے یہ فلسفہ اور مادی علوم سے بہت حد تک واقف ہے، یہ جانتا ہے کہ منطق کیا ہے، اس نے اشیاء کی کیفیت کے علم سے لے کر کمیت کے علم تک سب کچھ سیکھ لیا ہے اور خود کو فلسفی کہلوانے لگا ہے، لیکن اس کے باوجود آج اس نے ثابت کر دیا ہے کہ رب ذوالجلال کی بارگاہ میں پیش ہونے کی اسے بالکل تمیز نہیں، عاجزی و انکساری سے تو بالکل ہی واقف نظر نہیں آتا۔ ہمیں لگتا ہے کہ اسے اپنے بات کرنے کی جرت پر بڑا ناز ہے، یہ سمجھتا ہے کہ میں انسان ہوں تو کچھ بھی کہہ سکتا ہوں۔ اصل بات تو یہ ہے کہ اتنی سمجھ بوجھ ہونے کے باوجود کہ اللہ سے بات کیسے کی جاتی ہے اس کو کچھ معلوم نہیں، آداب کیا ہوتے ہیں، تمیز کیا ہوتی ہے، یہ انسان تو بالکل نہیں جانتا۔ اور ایک ہم ہیں جو ہر دم خدا کی حمد و ثنا کرتے ہیں اور اس سے بے حد خوف کھاتے ہیں۔ سامعین، یہاں مجھے قرآن پاک کی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 30 یاد آ گئی۔ اس آیت کا ترجمہ کچھ یوں ہے، اور وہ وقت یاد کرنے کے قابل ہے جب تمہارے پروردگار نے فرشتوں سے فرمایا کہ میں زمین میں اپنا نائب بنانے والا ہوں۔ انہوں نے کہا، کیا تو اس میں ایسے شخص کو نائب بنانا چاہتا ہے جو خرابیاں کرے اور خون کرتا پھرے، اور ہم تیری تعریف کے ساتھ تسبیح و تقدیس کرتے ہیں؟ اللہ نے فرمایا، میں وہ باتیں جانتا ہوں جو تم نہیں جانتے۔ فرشتے انسان کی بے باکی پر باتیں کر رہے تھے کہ اچانک غیب سے ایک بلند آواز آئی، اور جواب شکوہ کے 5ویں بند کو دیکھیے، آئی آواز غم انگیز ہے افسانہ تیرا، اشک بیتاب سے لبریز ہے پیمانہ تیرا، آسماں گیر ہوا نعرہ مستانہ تیرا، کس قدر شوخ زباں ہے دل دیوانہ تیرا، شکر شکوے کو کیا حسن ادا سے تو نے،
ہم سخن کر دیا بندوں کو خدا سے تو نے۔ فرشتے انسان کی بے باکی پر باتیں کر رہے تھے کہ اچانک غیب سے ایک بلند آواز آئی، جس کو سنتے ہی تمام فرشتے سہم گئے اور خاموش ہو گئے۔ یہ آواز اللہ کی تھی۔ اللہ انسان سے مخاطب ہوا اور کہنے لگا کہ تیری داستان کی ابتدا میں غم ہے، میں اسے سمجھ سکتا ہوں۔ تو اپنی دکھوں بھری کہانی لے کر میرے پاس آیا ہے، اور تیری آنکھیں جو اس وقت آنسوؤں سے بھری ہوئی ہیں، یہ آنکھیں اس بات کی گواہی دے رہی ہیں کہ اے انسان تو جھوٹ نہیں بول رہا۔ یہی وجہ ہے کہ تیری آواز نے، تیری التجا نے، تیرے شکوے نے، تیرے بے باک انداز بیان نے اور تیری جرت نے میرے آسمان پر ایک دہشت طاری کر دی ہے۔ یہ آسمان جسے اپنی وسعت پر ناز ہے، آج تیرے ہاتھوں تسخیر ہوا بیٹھا ہے۔ تو بے خوف سہی، لیکن یہ آسمان اور یہاں کے رہنے والے سب مجھ سے بے حد ڈرتے ہیں، اس لیے یہ نہیں جانتے کہ انسان یعنی میرا نائب کس جرت اور طاقت کا نام ہے۔ اچھی بات یہ ہے کہ آج تو نے براہ راست مجھے مخاطب کر لیا ہے، اور تیرا شکوہ کرنے کا انداز مجھے بہت پسند آیا ہے۔ آج میں خوش ہوں کہ انسان اور اس کا خالق آمنے سامنے گفتگو کرنے والے ہیں۔